بسم اللہ الرحمن الرحیم اقام الصلاة اسلام کا ایک رکن ہے آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے انشاء اللہ تبارک و تعالیٰ اقام الصلاة نماز کو ادا کرنا یہ اسلام کا ایک رکن ہے اس کو قرآن مجید فرقان حمید اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کریں گے اور وقتاً فوقتاً نماز کی فرضیت نماز کی اہمیت اور نماز کو ترک کرنے پر وعیدیں یہ بھی اپنے موضوعات میں شامل کرتے رہیں گے آج کا جو ہم جس ٹاپک پر بات کرنے والے ہیں وہ فقط یہی ہے کہ نماز ادا کرنا یہ اسلام کا ایک رکن ہے اور اللہ تبارک و تعالی جل جلال نے اپنی لاریب کتاب کے اندر وقتاً فوقتاً نماز کو ادا کرنے کے حوالے سے حکم ارشاد فرمایا اور پھر نماز کی فرضیت اور نماز کے فضیلت اور نماز ادا کرنے کے جو فوائد ہیں وہ بھی اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے اپنی لاریب کتاب کے اندر ارشاد فرمایا اب اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے سورۃ بکرہ کے ابتدا کے اندر جہاں متقین لوگوں کی نشانیاں بیان فرمائی جہاں پر ہدایت یافتہ لوگوں کی نشانیاں بیان فرمائی بالکل قرآن مجید فرقان حمید کی بگنگ ہے اس میں اللہ تبارک نے جل فرمایا اللہ زین فرمایا وہ لوگ جو غیب پر ایمان جنہوں نے دیکھا نہیں ہے پھر بھی وہ پروردگار کو وحدہ اللہ شریف مانتے ہیں وہ پروردگار کو رازے کو مالک کو خالق مانتے ہیں اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت اور رسالت پر ایمان رکھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ جلال متقین لوگوں کی یہ پہلی نشانی پھر اللہ تبارک کا جل جلالہو نے آگے کم ارشاد فرمایا وہ السَّلَاةِ اب یہاں اللہ تبارہ کا جل جلالہو نے فرمایا کہ متقین لوگوں کی ہدایت یافتہ لوگوں کی یہ نشانی ہے کہ وہ نماز ادا کریں اور پھر قرآن مجید فرقان امید. اللہ تبارہ کا جل جلالہو نے آگے ارشاد فرمایا وہ مما رزک جو ہم نے انہیں رزق عطا فرمایا ہے وہ ہمارے دیے ہوئے رزق سے لوگوں پر خرچ کرتے ہیں لوگوں کو عطا کر پاتے ہیں اب اس پوری آیات مقدسہ کے اندر اللہ تبارک جل جلالہ نے متقین کی نشانی یہ بیان کی ہے کہ وہ نماز کو ادا کہ نماز ادا کرنا اسلام کا ایک رکن ہے اور متقین لوگوں کی نشانی ہے اور اللہ سے ڈرنے والے پریزدار لوگوں کی یہ نشانی ہے کہ وہ نماز کو ادا ہیں اسی طرح ہی قرآن مجید فرقان حمید کی سورت بکرہ کی آیات مقدسہ ہے اس میں اللہ تبارک جل جلالہ نے فرمایات عکیم السلات اے مومنو اے ایمان والوں ایمان والوں کو چاہیے کہ وہ نماز ادا ہیں نماز کو قیم کریں اور زکاة ادا کریں اور رکو کرنے والوں کے ساتھ رکو کریں اب اس آیات مقدسہ کے اندر اللہ تبارک کا جل جلال نے بھی یہی حکم ارشاد تھا کہ نماز کو ادا کریں گویا کہ مومن وہی ہے اور متقی وہی ہے جو نماز ادا کرے اس آیات مقدسہ میں اللہ تبارہ کا مطالعہ جل جلال نماز ادا کرنے کا حکم ارشاد فرمائے پھر اللہ تبارہ کا جل جلالہ نے اپنی لارائب کتاب کے اندر صورت معاہدہ کے اندر بنی اسرائیل کے ساتھ جو عہد کیا تھا اس کا بھی تذکرہ خیر فرمایا خالق خالقلم زلزاد کا مبارک فرمان ہے فرمایا کے ولکت اخذ اللہ کا بنی اسرائیل فرمایا کہ تحقیق ہم نے بنی اسرائیل کے ساتھ پکا عہد کیا تھا اور وباسنا منہ مسنع اشر نقیبہ فرمایا کہ ہم نے ان میں سے بارہ سردار مقرر کیے تھے اور پھر آگے یہ حکم ہے وقال اللہ اللہ تبارک فرمایا تھا کہ ہماری مدد ہماری نصرت آپ کے ساتھ ہو اگرچہ تم یہ کام کرو آگے کاموں کا بھی ذکر فرمایا اور وہاں بھی ابتدا کے اندر یہ حکم فرمایا لَئِنْ اکم تو اگر تم نماز ادا کرو اور پھر وقتاً فوقتاً یہ ساتھ آگے بھی مزید حکم بھی ہیں فرمایا کہ وعات اور اور ادا کرو اسی طرح آمن تم برسل اور ہمارے رسولوں پر جتنے بھی رسول تشریف لاتے رہیں گے ان پر ایمان بھی رکھو گے گویا کہ اس آیات مقدسہ کے اندر اللہ تبارک کا جل جلالہ نے یہی ابتدا کے اندر یہی فرمایا اے بنی اسرائیل والو یاد رکھنا ہمیشہ ہماری مدد ہماری نصرت آپ کے ساتھ ہوگی اس وقت تک ساتھ ہوگی جب تک تم نماز کو ادا کرتا ہوگی گویا کہ اس آیات مقدسہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی جل جلال جل بول بنی اسرائیل کے ساتھ جو عہد کیا تھا جو پکا میساک کیا تھا اس میں بھی یہی فرمایا کہ اگر تم نماز ادا کرو گے تو پھر قال اللہ ہم پھر ہم آپ کے ساتھ ہیں ساتھ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہماری نصرت ہماری مدد آپ کے ساتھ ہوگی اس وقت تک جب تم نماز ادا کہ یہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر نبی آفر زما صلی اللہ علیہ وسلم تک اور پھر تا قیامت تک یہ اسلام کا رکن ہے نماز ادا کرنا اور پھر جو شخص نماز ادا کرتا ہے پھر اللہ تبارک و تعالی جل جلال کی تمام تر مدد اس آدمی کے ساتھ ہوتی پھر اللہ تبارک و تعالی جل جلال نے سورت ابراہیم کے اندر ایک نرالے انداز میں ایمان والوں کو حکم ارشاد کرتا اور اس حکم کی ابتدا بھی حضور سرور کنات صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک فرمان سے فرمائی فرمایا کلی عبادی اللہ زین آمد محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان لوگوں کو فرما دیجیے ان لوگوں کو جو لوگ ایمان لے انہیں چاہیے کہ وہ نماز ادا کرتے رہیں آگے فرمائے کو مما رزک اور جو ہم نے انہیں رزق ادا فرمایا ہے اس رزق سے خرچ کرتے رہے آگے فرمایا سر رہوں آلہ انہیں انہ چاہیے کہ وہ چھپ کر بھی اللہ تبارہ کا میں خرچ کرتے رہے اور اعلان کر کے بھی وہ خرچ کرتے رہے یہ بھی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ سنت کہ وہ اعلانیہ بھی جب سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی وسلم حکم فرما دی کہ جہاد کے لیے کچھ امداد کیجئے تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اعلانیہ بھی صدقہ و خیرات ہیں اسلام کی نصرت اور مدد کے لیے ہم وقت وہ حاضر ہوتے ہیں اب اس آیات مقدسہ کے اندر اللہ جل جلالہ نے فرمایا کہ مومنین کو چاہیے کہ وہ اعلانیہ بھی صدقہ و خیرات کر سکتے ہیں اور چھپ کر بھی وہ صدقہ و خیرات کر سکتے ہیں آگے اللہ جل جلالہ نے فرمایا من قبل این یا یوم اللہ فرمایا اس سے پہلے اس دن سے پہلے کہ جس دن نہ کوئی خریدو گویا کہ یہ اس طرف اشارہ ہے کہ اس دنیا کے اندر جو شخص بھی کوئی صدقہ کرنا چاہتا ہے کوئی خیرات کرنا چاہتا ہے تو وہ اس دنیا کے اندر کر سکتا ہے کل قیامت کے دن تو کوئی بھی کوئی نیکی دی نہیں کر سکے گا اس دنیا کے اندر علماء کہتے ہیں کہ یہ دنیا جو ہے یہ کھیتی ہے انسان جو بوتا ہے آگے وہی قیامت کے دن وہ کاٹے گا تو گویا اس دنیا کے اندر جو شخص یہ چاہتا ہے کہ میرے پاس بہت ساری نیکیاں جمع ہوں میرے پاس بہت سارا خزانہ نیکیوں کا جمع ہو تو اسے چاہیے کہ وہ اس دنیا کے اندر صدقہ و خیرات کرتا رہے اللہ کے بندوں پر صدقہ کرتا رہے اللہ کے بندوں کو کچھ نہ کچھ دیتا رہے میرے معبوبے کے میرے کریم پروردگار پر پاتے ہیں کہ جو شخص اس دنیا کے اندر صدقہ و خیرات کرتا رہا تھا. اس دن سے پہلے قیامت کا دن آج ہوا قیامت سے پہلے جو شخص صدقہ و خیرات کرتا ہوں اپنی لارائب کتاب کے اندر حضور سرور کی صلی اللہ علیہ وسلم سلّم وہ حکم فرما کے تمام بندوں کو حکم فرمایا کہ معبروب صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے ان بندوں سے فرما دیجیے جو لوگ ایمان لائے انہیں فرما دیجئے کہ وہ نماز ادا کرے گویا کہ جو لوگ ایمان لے ہے اللہ تبارک و تعالی جل جلال جلالہ کا مزید ان کے لیے یہ حکم ہے کہ وہ نماز ادا کرے گویا کہ اسلام کے اندر اتام الصلاة نماز کو ادا کرنا یہ اسلام کا حصہ ہے اسلام کا ایک رکن ہے